अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और उनकी एहलिया बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड केस की जल्द समाअत की मुतफर्रिक दरख्वास्तें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं और तोशाखाना केस में सजाओं के खिलाफ अपीलें भी कल की दिन ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हैं। इन दोनों केसेस की समाअत कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब और जस्टिस इनाम अमीन मिनहाज साहब करेंगे। जहां ऑपोजिशन की बड़ी जमात अदालती मामलात में उलझी नजर आती है, वहीं हुकूमत इत्मीनान के साथ ऑर्डिनेंस के जरिए अवाम पर बोझ डालने में मसरूफ अमल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के अवाम को रिलीफ देने के बुलंद बांग दावे सिर्फ दावे ही साबित हो रहे हैं। अभी चंद रोज कबल ही बिजली की कीमतों के हवाले से ये नहीं बताया गया कि ये कमी बुनियादी कीमतों यानी कि बेस टैरिफ्स में नहीं हुई, नहीं बताया गया कि ये रिलीफ आर्जी है। इसी हफ्ते गवर्नर स्टेट बैंक ने आइंदा माह अफरात ज़र की शरह बढ़ने का खदशा भी जाहिर किया। लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग पर नजर डालें तो उसमें भी नुमाया कमी देखी जा रही है। किसान की गंदम कौड़ियों के भाव बिक रही है और एक रिपोर्ट जाहिर करती है कि सूबाई हुकूमतों की रेगुलेटरी गफलत के बायस मुनाफाखोर अशियाए ज़रूरिया पर होलसेल और रिटेल कीमतों के दरमियान तकरीबन 133% मुनाफा कमा रहे हैं। अब हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की आलमी मंडी में गिरती कीमतों का फायदा भी अवाम को देने को तैयार नहीं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को बरकरार रखने के पीछे वजीर आजम साहब क्या मंतक पेश कर रहे हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। तो आज इंशाअल्लाह कीमतें तेल की और पेट्रोल की कम होने जा रही हैं। हम इसको रोक लेंगे, रिटेन करेंगे, आवाम को पास ऑन नहीं करेंगे ताकि इस कौम के जो ज़ख्म हैं उनको हम इन पैसों से उनकी मरहम पट्टी कर सकें। आइडियली जो वज़ीर आज़म साहब ने अपनी गुफ्तगू के पहले हिस्से में बात की कि हम ये कम करने जा रहे हैं और होना भी ऐसी चाहिए था क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस कम हो रही थी, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि ये हम बरकरार रखेंगे ये, और इसको फिर बलूचिस्तान की तरक्याती कामों से जोड़ा गया। बलूचिस्तान में तरक्याती काम हुकूमत अपने अखराजात में कमी लाकर भी कर सकती है, इससे कोई इनकारी नहीं कि उसकी उस सूबे की अपलिफ्टिंग के लिए माशी महरूमी दूर करना चाहिए, मगर इसके बजाय हुकूमत गरीब आवाम की जेब से पैसे निकालने को तरजीह दे रही है। वफाकी हुकूमत के पास PSDP के लिए 1100 अरब रुपए तक मौजूद हैं। वज़ीर आज़म साहब मेंबरान कौमी असम्बली को स्वाबदीदी फंड्स भी अलग से जारी करते रहे हैं। इन पैसों में से 300 अरब रुपए बलूचिस्तान पर खर्च करने में कोई हर्ज नहीं, मगर ऑर्डिनेंस जारी करके अवाम के ऊपर टैक्स का बोझ डालकर बलूचिस्तान की महरूमियों को दूर करने का दावा करना महंगाई में पिसी अवाम को धोखा देने के मुतरादिफ है। आप सच बताएं, आप लोगों को एक हकीकत से आगाह करें। क्या आप जानते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की फी लीटर कीमत पर टैक्स की मद में अवाम की जेब से कितना पैसा निकाला जा रहा है? दस्तावेजात के मुताबिक 1 लीटर पेट्रोल पर 115 रुपए 14 पैसे, जबकि 1 लीटर हाई स्पीड डीजल पर 112 रुपए 60 पैसे टैक्स, ड्यूटीज और मार्जिन की मद में वसूल किए जा रहे हैं। पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल पर फी लीटर 78 रुपए 2 पैसे लेवी, 15 रुपए से जायद कस्टम ड्यूटी, 8 रुपए 64 पैसे डीलर्स कमीशन, 7 रुपए 87 पैसे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज का मार्जिन और 5 रुपए 33 पैसे इनलैंड फ्रेट इक्वलाइजेशन मार्जिन आयद है। ड्यूटी से पहले पेट्रोल की एक्स रिफाइनरी कीमत 140 रुपए 49 पैसे और हाई स्पीड डीजल की एक्स रिफाइनरी कीमत 146 रुपए 4 पैसे फी लीटर बनती है। ताहम इन भारी टैक्सेस के बाद आम शहरी पेट्रोल लगभग फी लीटर 255 रुपए और डीजल 259 रुपए में खरीदने पर मजबूर हैं। और नाज़रीन, पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों को बरकरार रखा गया है। इस फैसले के पीछे वजूहात क्या है, क्योंकि इस पे क्रिटिसिज्म तो हो रहा है कि रिलीफ दे दिया जा सकता था, और जहां पर आप लेवी मुसलसल दूसरी बार ये मार्च अप्रैल में आपने बढ़ाया है, अल्टीमेटली आप आगे बजट लेकर आएंगे और उसमें भी एक अवाम पे एक बोझ डाला जाएगा कीमतों का, क्योंकि आप IMF के साथ उस प्रोग्राम का भी हिस्सा है। हमें इस वक्त प्रोग्राम में ज्वाइन करें बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कानून और इंसाफ। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। बैरिस्टर साहब, टू बिगिन विद, मैं क्विकली चाह रही हूँ कि आप जरा अपना इनपुट दें कि ये फैसले के पीछे क्या लॉजिक थी। रिलीफ अवाम तवक्को करी थी, तकरीबन कोई कहा जा रहा था कि 8 से 12 रुपए तक का रिलीफ मिलेगा क्योंकि इंटरनेशनल प्राइसेस कम हो रही थी। आपने कहा बलूचिस्तान की इकोनॉमिक अपलिफ्टिंग, जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कहते हैं, उस रोड को बनना भी जरूरी है, लेकिन इस पैसों से आप बनाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया अलीना साहिबा। देखें, बिल्कुल कल काबीना की मीटिंग थी और उसमें ये फैसला आया, और इसकी थोड़े से बैकग्राउंड में मैं ज़रूर बताऊंगा, बिकॉज इट नॉर्मली इन अ नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस ये पार्लियामेंट में जाता है और पार्लियामेंट से होता है, और गिवन द फैक्ट कि दोनों ही हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट इन सेशन नहीं थे, तो ये फिर ऑर्डिनेंस के थ्रू ही जो एक लीगल स्टेप है या लेजिस्लेटिव स्टेप है। देखें, अब पेट्रोल की प्राइसेस कम हुई, मैं थोड़ा सा आपके नाज़रीन को भी एक्सप्लेन कर दूं। आप भी आए रोज़ देखती हैं कि कई
دفعہ یہی بات کی گئی ہے کہ بلوچستان کے لیڈرز کی طرف سے بھی اینڈ ادروائز کہ بلوچستان کو اس کے حق نہیں ملتا. آئی تھنک ایک جو کنیکٹیوٹی اور انفراسٹرکچر کا ایلیمنٹ ہے, اور یہ خونی روڈ تھا, چمن, خوزدار اینڈ سو اینڈ سو فورتھ, تو یہ تمام تر جتنا بھی روڈ ہے اس میں ایک تو آپ IMF پروگرام میں ہیں, آپ اوور اینڈ ابو جو ہے اس کی جو ہے اس کو اس طرح جو ہے نہیں کر سکتے ڈائریکٹ. آپ سرٹن آپ کی لمیٹیشنز ہیں اور بہت زیادہ لمیٹیشنز ہیں اس تمام تر معاملے میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم پاکستان کا یہ احسن اقدام ہے کہ وہ صوبہ جو ہمیشہ سے یہ بات زبان زد عام ہے, وہ جو کہا جاتا ہے کہ اس صوبے کو اس کا حق نہیں مل رہا اور شاید نیگلیکٹڈ ہے, تو یہ دینا چاہیے تھا, ضرور ہم دیتے ہیں, حق بھی ملتا ہے ان کو. ادھر عوام کا ریلیف, آپ بالکل وہ چیز آپ صحیح کہہ رہے ہیں, معاشی محرومیاں دور ہونی چاہیے, لیکن PSDP میں ایلوکیشن ہوتی ہے پروونسز کے لیے, اس سے آپ نے کیوں نہیں کر لیا, یا آپ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے اس کے تھرو بھی آپ جنریٹ کر سکتے تھے فنڈز. آپ نے یہی عوام کا جو ریلیف جو ڈیو تھا, کیونکہ انٹرنیشنل پرائسز ڈراپ ہو رہی ہیں, اس ریلیف کو روک کے آپ نے وہ اماؤنٹ کو سیو کر کے ادھر لگانا ہے. دیکھیں, ایک تو یہ 7 روپے میرے خیال سے غالباً لگ بھگ اپروکسیمیٹلی یہ 7 روپے کا جو ہے وہ ریلیف تھا, جو ہم بجلی کے بلوں میں دے سکتے. 7.5 روپے تقریباً ہم نے بجلی کے بلوں میں ابھی ریلیف دیا عوام کو ہم نے ریلیف دیا. کوئی کوٹ کر کے آپ لوگوں نے کہا کہ ہم نے بجلی کی مد میں جو ریلیف فراہم کیا عوام کو, وہ بھی احسن اقدام ہے, اس کو بھی اپریشیٹ ہونا چاہیے. یہ پیٹرول کی جو پرائسز ہیں دے چینج آفٹر ایوری فورٹ نائٹ, جب ہر 2 ہفتے بعد جو انٹرنیشنل آپ لوگ کی طرف سے عوام کو آپ حقیقت پسندانہ جو ہے اپروچ کے ساتھ عوام کو بتائیں کہ عوام جو ہے شوڈ گیئر اپ فار مور آف سچ میجرز, جہاں پہ کڑوا گھونٹ انہوں نے پینا ہے اور وہ کافی عرصے سے تو کڑوا گھونٹ پی رہے ہیں. آپ ان کو بتائیں IMF کا پریشر ہے, IMF کی وجہ سے یہ ہمیں اقدام کرنا پڑ رہا ہے. اس کو لنک کرنا ایک صوبے کی اکنامک اپ لفٹنگ کے ساتھ, یہ میرے خیال سے دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بچت ہوئی ہے ان پیسوں کی, جو عوام تک اس کا ثمر جانا چاہیے تھا, اس کو ری ڈائریکٹ جو کیا گیا ہے, اور اس صوبے کی محرومیاں, بیکاز یہ چاروں اکائیاں مل کے ہی پاکستان بناتے ہیں اور فیڈریشن کی یہ علامت ہے. یہ چاروں صوبے جب ملتے ہیں, اور ان اینی کیس اگر آپ بلوچستان کے جو نیشنل سیکیورٹی سچویشن فی الوقت آپ دیکھیں, مستونگ میں کل ہی اگر بات کی جائے تو وہاں پہ ہمیں تمام صوبوں میں کام کرنا ہے. بات ہو پنجاب کی تو کہتے ہیں کہ جی پنجاب سب سے زیادہ شیئر لے گیا ہے, سندھ بھی یہی بات کرتا ہے, KP بھی یہی بات کرتا ہے. ہر صوبے کو ایلوکیشن اس کے فنڈز کی ہوتی ہے انڈر دا ENFC ایوارڈ, جو بھی اس کا میکنزم ہے, اس کے اندر ہر صوبے کو اس کا حصہ ملتا ہے. لیکن اگر ایک صوبے سے, اور جو کہ میں سمجھتا ہوں بیکاز اس صوبہ کے اندر سے کئی بار یہ اس صوبے کی لیڈرشپ نے, اس صوبے کے اندر سے لوگوں نے یہ بات 12 دفعہ کی کہ ہمیں جو ہے ہمارے شاید حقوق نہیں مل رہے, وچ از ناٹ کریکٹ, بیکاز اس صوبے کو اس کے حقوق مل رہے ہیں. اس کی جو محرومیاں ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو جو اسپیشلی مائنز اینڈ منرلز کے حوالے سے اس صوبے کو بہت بینیفٹ ہونے والا ہے ان دا نیئر فیوچر, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس صوبے کی اپ لفٹنگ بھی بحیثیت پاکستانی, بیکاز I am not Baloch, I am not Punjabi, I am not Sindhi, I am not Pakhtun. We are Pakistanis first. Sir, engage with those stakeholders. آپ کو سب سے پہلے تو foremost stakeholders کے ساتھ engage. آپ کو پتہ ہے ایک دھرنے کی صورتحال رہی اختر مینگل صاحب, اور اس پورے کو ریزالو کرنے کے لیے میاں صاحب کو متحرک, سننے میں آ رہا تھا کہ میاں صاحب متحرک ہوگی, وہ لندن ملاقات کی انہوں نے, عبد المالک صاحب سے ملاقات ہوئی, اس کے بعد وہ اختر مینگل صاحب سے بھی انہوں نے ملاقات ایکسپیکٹڈ ان کی تھی. جی دیکھیں, obviously میاں صاحب بیرون ملک گئے, لیکن یہ تو نہیں ہے ابھی وہ ہفتے 10 دن بعد 2 ہفتے بعد آ جائیں گے واپس. آپ اکنامک اپ لفٹنگ کی بات کریں نا, اس میں سب سے پہلے تو آپ کو وہاں کے کی اسٹیک ہولڈر جو کہ وہاں کی عوام ہے, اس کے ساتھ انگیج ہو کے ان کے کنسرن سننے کی ضرورت ہے. یہ کنسرن, یہ جو سرفراز بگٹی صاحب اسپیشل انوائٹی تھے ہماری اس کابینہ کی میٹنگ میں, آن ٹاپ آف دیٹ اگر آپ یہ دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں وہاں پہ بلوچستان کی جتنی بھی ریپرزنٹیشن ہے, جس میں جام کمال صاحب بھی تھے, خالد مقصی صاحب بھی تھے, دیگر جو بلوچستان کے سے تعلق رکھنے والے تھے, ان سب نے اس کو ویلکم کیا. آئی تھنک وی شوڈ سی دس ایز اے پازیٹیو اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن. کہ اگر پروسیس کے حوالے سے کہا گیا کہ اس کو بائی پاس کیا گیا, جو پارلیمنٹ کی ایک ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی اس کی بات کرنے کے لیے, کیونکہ مفتاح اسماعیل صاحب ہو یا دیگر ہو, وہ شدید تنقید ہو رہی ہے اس بات پہ کہ آپ مسلسل لیوی پہ لیوی بڑھائے جا رہے ہیں, آپ عوام کو بھی اعتماد میں نہیں لے رہے, آپ بڑھائی نہیں گئی, اس کو کیا ہوا ہے, اس میں ریڈکشن نہیں آئی ان کمپیریٹیو ٹو انٹرنیشنل آئل پرائسز. 2 months in a row آپ کو بار بار 10 روپے آپ نے مارچ میں کیا, 10 روپے آپ نے پھر اپریل میں کیا. ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو میرے خیال سے پورے ایک سال کا پیریوڈک ریویو لے لیں, میرے خیال سے
38 سے 45 रुपए के अंदर जो है वो बिल्कुल कमी आई है, लेकिन उसके साथ इंटरनेशनल मार्केट की प्राइसेस को के साथ कमेंसरेट करने के साथ साथ उसके साथ आप अलीना साहिबा ये भी ज़रूर देखें, एंड आई वुड रियली अर्ज यू टू लुक एट दिस, कि यहाँ पे जहाँ पॉसिबल रिलीफ हम फराहम कर सकते हैं हमारी तरजीहात में वो शामिल है और हम दे भी रहे हैं। बिजली की कीमतें हों, इवन के जो कुछ डेवलपमेंट फंड्स के हवाले से जो SDGs के अंदर आते हैं, वो भी वज़ीर आज़म साहब ने बिजली के बिलों में 4 जो मुश्किल महीने थे गर्मियों के पिछले साल वो भी दिए। उसमें प्रोटेक्टेड अनप्रोटेक्टेड कंज्यूमर्स का भी आया। यहाँ पे जो पेट्रोलियम की आपने बात की, पूरे खित्ते में अगर आप उठा के देखें, वे स्टिल द लोएस्ट पर लीटर जो प्राइस है वो सबसे कम हमारे इस खित्ते में सिर्फ पाकिस्तान की, और पाकिस्तान नंबर 1 पे। खित्ते की मिसालें अकील साहब मत दीजिए, खित्ते की मिसालों के हवाले से पब्लिक डेट जो है वो खित्ते में सबसे ज्यादा है इस वक्त पाकिस्तान का। इस वक्त आप इंटरनल भी अगर मैकेनिज्म को पर मद्देनजर रखें, उसको मॉनिटरिंग चेक जो है वो कोई नहीं है, प्रोविंसेस में मॉनिटरिंग चेक नहीं है। बारहा आपके नज़र से भी वो तमाम जो है न्यूज़ पीसेस जो है वो गुजरती होंगी जहाँ पे बताया जा रहा है कि जो रिटेल और होलसेल जो रेट्स हैं उसके दरमियान एक 133% तक का गैप है। अलार्मिंगली, मतलब लोगों को जो महंगी अशिया वो खरीदने पे मजबूर हो रहे हैं, उस पर कोई चेक नहीं है और किसी को कोई इस पे इंटरेस्ट नजर भी नहीं आता। पर नहीं, पंजाब की हद तक मैं अगर आप बात करूं, मोस्ट रीसेंट एग्जांपल इज रमज़ान बाज़ार। जो रमज़ान बाज़ार हमने लगाए थे, कमोडिटीज़ की प्राइसेस को इंश्योर किया, जो गवर्नमेंट सेट प्राइसेस हैं, जो सस्ती चीज़ें शेख और दोनोश की चीज़ें थी उसको हमने इंश्योर किया। आप कोई भी वीडियोज़ उठा के देख लें, क्योंकि जितने रैंडम विजिट्स मीडिया और सिविल सोसाइटी की तरफ से भी हुआ, मैं अपने शहर की अगर बात करूं, हमने वहाँ पे रमज़ान बाज़ार लगा, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज साहिबा ने इंश्योर किया कि वो प्राइस और प्राइस चेकिंग हमारी जो एडमिनिस्ट्रेटिव के ऊपर है, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर, वो भी अपना काम जारी सारे रखें और हम फाइन्स कर रहे हैं। नॉट जस्ट इन रमजान ना, कि जहाँ पर आपको पता हो कि हमें बिल्कुल हम कर रहे हैं। प्रोग्राम में नाज़रीन वक्त हुआ यहाँ पर एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ये भी ज़रूर मैं जानना चाहूँगी कि एक तो इमरान खान साहब की मुलाकात को भी लेके आपको पता है कि पूरा मामला जो सामने है, आप हंस रहे मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि आई एम श्योर कि आप देख रहे हैं कि आपके ओपोनेंट्स किस मुश्किलात से गुजर रहे हैं। बट ये भी ज़रूर बताइएगा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, जहाँ पर आप गवर्नेंस की और इस किस्म की बातें कर रहे हैं, उनकी तकरीर में वो चीज़ मिसिंग क्यों होता है? क्योंकि उन पर अभी तनकीद हो रही है कि वो सारा क्रेडिट जो है वो इंस्टीट्यूशन को दे रहे हैं, वो आर्मी चीफ के हवाले से, और जो कि बिल्कुल हमें सबको पता है कि एक कंट्रीब्यूशन रही है फौज की इस मुल्क में, कुर्बानियां वो दे रहे हैं। आर्मी चीफ खुद कहना पड़ रहा है कि गवर्नेंस के जो शॉर्ट कमिंग्स हैं, वो जो गैप्स हैं, उसको कुर्बानियों और शहादतों से उनको पूरा करना पड़ रहा है। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के पास डिलीवरेंस या गवर्नेंस के हवाले से कुछ नहीं है बताने को? बिल्कुल है, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने देखें, ही गिव क्रेडिट वेयर इट्स ड्यू, and he should। आपको पता है कि उनकी तकरीर का कितना हिस्सा जो है वो क्रेडिट में चला मेरे ख्याल से ये एक, मैं कल भी इसी पे बात हुई कि एक टीम वर्क है, एंड ऑफ कोर्स द स्टेट एंड द गवर्नमेंट आर वर्किंग हैंड इन ग्लव टू अपलिफ्ट द इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान। और पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक सिचुएशन बेहतरी जिसमें आ रही है, आप देखें जिस तरफ फॉरेन रिजर्व्स की अगर बात करें, मतलब एट ऑल टाइम्स हाई, 77 सालों में आपको जो FDI थी वो इस तरह नहीं आई। उसी हवाले से अगर आप देखें तो आपकी फिच की रिपोर्ट, कल की रिपोर्ट है कि CCC+ से B- पे गए, विच इज स्टिल, मैं नहीं समझता कि वो बेस्ट है, बट इट्स एट लीस्ट स्टार्ट, अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन। और आप उसको कम से कम अप्रिशिएट जरूर करें कि अब वो जॉल्ट के खतरात थे और तमाम तर चीजें वो दिन ब दिन कम होते जा रहे हैं, क्योंकि तमाम चीजें जो हैं बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अब वो इक्वेट भी नहीं हो सकता ना, जहां पर आप कहते हैं, और मैं आपका इंटरव्यू सुन भी रही थी एक टीवी शो में, जहां पर आपने कहा कि इमरान खान साहब जो हैं वो तारीफ करते थकते नहीं थे, तो अभी शहबाज शरीफ साहब तो मेरे ख्याल से उनसे काफी आगे इस वक्त जा रहे हैं। नहीं, मैं देखें, एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें बरमला और कई फोरम्स पे वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बिल्कुल जिक्र किया। अब जहाँ पे क्रेडिट की बात आए तो इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। एक टीम के तौर पे और एज ए टीम वर्क हमने काम किया, जिधर उनकी जरूरत पड़ी वो भी गए, जिधर वज़ीर आज़म की जरूरत पड़ी वज़ीर आज़म भी गए। इधर तो ऐसा लग रहा है कि पुल बनाने से लेकर हर चीज में उनकी जरूरत आप लोग को पड़ रही है, आप लोग नहीं कर पा रहे। देखिए, IMF के प्रोग्राम के हवाले से या दीगर जो इश्यूज थे, बिल्कुल वो उस लेवल पे भी एड्रेस हुए, इसमें मुझे कोई बात नहीं है। बिकॉज ये इस कह लें फॉर्चुनेट या अनफॉर्चुनेट इस मुल्क की एक हिस्ट्री रही है इस हवाले से, और इसी हवाले से जहां आपकी you could have changed ना, आप इंस्टीट्यूशनलाइज कर सकते थे सिविलियन सुप्रीमेसी को, जो मियां साहब का नारा था। तो यही तो हम कह रहे हैं कि जब फिर तो मियां साहब ने तो ये भी कहा ना कि मुझे क्यों निकाला, और इसीलिए कहा क्योंकि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जिसको पनामा पे नहीं इकामा पे निकाला गया,
اور اس پورے پروسیس کو اور اس پوری اکنامک گروتھ کو جو اسٹیبلٹی تھی اس کو ڈیریل کیا گیا, انسٹیبل کیا گیا, وہ کس نے کیا؟ پھر دیکھیں بات ہوگی تو پھر we'll have to go in the past. Right, but what is the current Prime Minister trying to ensure, sir? کیونکہ اس کے حوالے سے جب وہ تقاریر میں جب وہ آل پریز ان کی جو سپیچز ہوتی ہیں اس سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہت کچھ اس کو ڈی کوڈ کرنے کی جب کوشش کرتے ہیں تو اس سے ایسا لگتا ہے کہ ان کے پولیٹیکل سروائیول اس سے شاید جڑا ہے. نہیں, ناٹ ایٹ آل. یہ بڑا غلط تاثر ہے کہ ہمارا پولیٹیکل سروائیول شاید اس چیز سے جڑا ہوا ہے. یہ قطعاً ایک غلط نظر سے دیکھا جا رہا ہے کہ غلط ایبڈیکیشن آف رول بھی ہو گیا, آپ کی ڈیوٹی بھی ہو گیا. جہاں میں سمجھتا ہوں ایک آرٹیکل 245 کے حوالے سے جو سول ایڈمنسٹریشن آرم فورسز ان ایڈ آف سول ایڈمنسٹریشن, وہ بالکل جہاں جہاں ہمیں ضرورت پڑی ہے ہم نے بالکل وہ آپ لوگ کو ہر طرف ضرورت پڑ رہی ہے. نہیں, ناٹ ایٹ آل. میں یہ لینا صاحبہ بسد احترام میں یہ ضرور کہوں گا کہ بالکل ہمارا ایک ملک کی ایک تاریخ ہے جس میں اگر آپ اس کو دیکھیں تو لیبل بھی لگتا ہے کہ پاکستان ایک سیکیورٹی اسٹیٹ ہے, اور جیو پولیٹیکل سچویشن کے حوالے سے دیکھیں, جیو اسٹریٹجک جو آپ اس پیرامیٹرز کے حوالے سے دیکھیں تو اس میں بالکل اب یہ وہی چیز ہے کہ جو ہم 12 دفعہ اور میں نے کتنی دفعہ کہا, اور یہ تو انٹرنیشنل اخبار نے بھی کنفرم کر دیا کہ the weapons left behind by US administration at the time after fall of Kabul, اس کے بعد وہی ہتھیار افغانستان کی سوئل سے استعمال ہو رہے ہیں اور وہی ہتھیار پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں, پاکستان کی سوئل پہ استعمال ہو رہے ہیں. اور امریکہ کے کنسرنز ہیں اور جو حالیہ جو ہم نے یہ بالکل ان کے ساتھ کیا, اور ابھی جون میں ہمارا ایک سیکیورٹی ڈائلاگ ہوگا اسلام آباد میں, تو اس میں بالکل یہ کنسرنز بھی اٹھائیں گے, لیکن نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے ہماری اچھی کوارڈینیشن ہے, ہم اس کو مزید بہتر کرنا چاہ رہے ہیں, مزید فعال کرنا چاہ رہے ہیں, بیکاز یہ ہمارا ریئل کنسرن ہے کہ جو آپ ہتھیار چھوڑ کے گئے آفٹر فال آف کابل, جب انخلا ہوا افغانستان سے, تو وہ ہتھیار یہ وہی سچویشن ہو جائے گی جب آپ کو یاد ہے کہ پشاور کی باڑہ مارکیٹ میں وہ تمام تر ویپنز بیچے جاتے تھے جو افغانستان میں اس وقت امریکہ نے چھوڑے تھے. ایبسلیوٹلی. بارسا صاحب ایک صرف بریفلی مجھے یہ بتا دیجیے گا, پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ موجودہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں واجد گیلانی صاحب, ان سے متعلق انہوں نے ایک ایکوزیشن ان کا سامنے آیا پی ٹی آئی کی طرف سے, اور وہ کہہ رہے ہیں, انتظار پنجوتا صاحب کا یہ بیان ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن تو جیت گئے پی ٹی آئی کی سپورٹ سے, پی ٹی آئی کے جو تمام اراکین تھے ان کی سپورٹ سے, لیکن حکومت کی مراعات اور فنڈز کی لالچ میں صدر ہائی کورٹ بار اسلام آباد نے اپنی بدنیتی جو ہے وہ دکھانا شروع کر دی ہے. آپ نے کیا مراعات آفر کر رہے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. ہماری میں آپ کو اپنی منسٹری آف لا اینڈ جسٹس کے حوالے سے میں آپ کو بات کروں کہ جو ہم لیگل ایڈ کے طور پہ جو وہ تمام تر اکراس دا بورڈ جو ہماری جتنی بھی پاکستان کی بارز ہیں, ہمارا ایک اسپیشل فنڈ ہوتا ہے, ہم اس فنڈ سے ان بارز کی اپلفٹ, ان ینگ لائرز کی جو بہتری کے لیے ان کو جو ان کی چیمبرز کے حوالے سے ہو, ایڈمن حوالے سے ہو, بار ایسوسی ایشن کے حوالے سے ہو, تو وہ ہم بالکل جو ہے لیگل ایڈ پرووائڈ کرتے ہیں. اور وہ یہ نہیں دیکھا جاتا کہ کاف لام میم نون یا پی ٹی آئی سے ہے. ہمارے پاس کئی ایسے پریزیڈنٹس بھی مختلف بار ایسوسیشنز کے آئے جہاں پہ ہم نے پولیٹیکل ایفیلیشن تو کبھی نہیں دیکھتے, لیکن یہ بھی نہیں دیکھا کہ اس وقت پریزیڈنٹ کی ایفیلیشن نون سے تھی, کاف سے تھی, لام سے تھی یا پی ٹی آئی سے تھی. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے حوالے سے, ان کے صدر کے بھی حوالے سے ان کی ایلیگیشن سے پی ٹی آئی کی ادھر بھی ان کے اوپر بھی ایلیگیشن لگنا سٹارٹ ہو گئی ہیں. وہ سپریم کورٹ کے بار ایسوسی ایشن کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ ایوری بڈی نوز ود ان دی لیگل فٹرنیٹی کہ وہ جے یو آئی کی بھی سپورٹ تھی, ہم نے بھی بالکل ان کو سپورٹ کیا. ٹھیک ہے, تو اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. بٹ وہ ایکوزیشن یہ اصل آپ لوگ ٹارگٹ ہیں کہ گرینر پیسچر جہاں پر دکھائے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی فی الوقت تذبذب کا شکار ہے, اور ان کے اپنے اندر مجھے یاد ہے کہ اخبار جہاں ایک رسالہ آتا تھا یا شاید ابھی بھی آتا ہے, 7 عورتیں 7 کہانیوں والی ابھی فی الوقت سچویشن ہے ان کی, کہ ہر کسی کی کہانی مختلف ہے, ہر کسی کا نیریٹو مختلف ہے ود ان پی ٹی آئی, اور ایک آپس میں ان کی اتنی ڈویژن ہے, ایک انٹرنل اسٹرگل سے گزر رہی ہے پارٹی. بٹ تھینک یو سو مچ بیرسٹر صاحب فار جوائننگ اس. بیرسٹر عقیل ملک, وزیر مملکت برائے قانون و انصاف, اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں شریک تھے. اسی کے ساتھ ہی ناظرین بڑھتے ایک بریک کی طرف. گزشتہ روز عمران خان صاحب سے ان کی وکلا کی ٹیم اور ان میں سے وہ جو لسٹ تھی اس میں سے چند لوگ ہی ان سے ملاقات کر سکے. کل سیاسی قیادت نے اور فیملی نے کیا وہ ملاقات کر پائیں گے؟ جو ایک لائے عمل طے ہوا تھا, جو ایک ایس او پی اور جو اس کمیٹی بنانے کے نتیجے میں جو فیصلے کیے گئے تھے, اس کے متعلق بھی ہم ذرا سوال کریں گے. اور ساتھ ساتھ جس احتجاج کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی طرف ان کے ورکرز دیکھ رہے ہیں, وہ احتجاج ایک جلسہ تو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے بینر تلے ہمیں نظر آئے گا 20 اپریل کو, لیکن وہ احتجاج پاکستان تحریک انصاف کب تک کرنے کی پوزیشن پہ ہوگی؟ شیخ وقاص اکرم صاحب, سیکرٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف, اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں. شیخ صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. شیخ صاحب
کیا ایکشن ہونے جا رہا ہے کل کی ملاقات کے بعد؟ پھر لوگ پہنچ گئے جن کا لسٹ میں نام نہیں تھا. جی بالکل، اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ ایک ڈسپلن جو ہے وہ ترتیب دیا گیا تھا پارٹی کی طرف سے، صرف اس لیے نہیں کہ کم لوگ مل سکیں، اس لیے کہ وہ لوگ مل سکیں جن کو خان صاحب ملنا چاہتے ہیں، وہ لوگ مل سکیں جو وقت کی نوعیت کے مطابق عمران خان صاحب کے کیسز ہیں، نئے کیسز فائل کرنے ہیں، خان صاحب اپڈیٹ چاہتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے ضمانتوں کے حوالے سے، اپیلز کے حوالے سے، نیو کیسز، اولڈ کیسز، سو ریلیونٹ پیپل نیڈس ٹو گو ان سائڈ. اسی لیے طے کیا گیا تھا اور کوئی وجہ نہیں تھی. مگر کل دوبارہ یہی ہوا جو پہلے ہوا تھا. تو سر یہ کیوں نہیں پھر ڈیسائیڈ ہوا کہ اگر کیا یہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا تھا آپ کی کمیٹی کی بھی جب میٹنگ ہوئی تھی اور 5 رکنی جب کمیٹی تشکیل دی گئی تھی کہ اس لسٹ میں سے اگر 2 لوگ جائیں گے 3 لوگوں کو نہیں جانے دیا جائے گا تو پھر سب نہیں جائیں گے یا پھر اندر جا کے احتجاج ہوگا؟ نہیں، اندر جانے والی تو بات ہی نہیں تھی. وہ تو یہی جو آپ نے اعلامیہ پڑھا تھا، وہ پولیٹیکل کمیٹی جس میں راجہ صاحب بھی تھے، جس میں گور صاحب بھی تھے، سب شامل تھے، سب بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہ ڈیسیژن کیا تھا. پھر 5 رکنی کمیٹی بھی راجہ صاحب نے پرپوز کی تھی، وہ بھی بنا دی. اس میں تینوں کوارڈینیٹر عمران خان صاحب کے، جس میں امتداد پنجوتا صاحب، راجہ صاحب اور گور صاحب تھے، پلس شبلی اور جو ہے وہ عمر ایوب صاحب جو ہمارے اپوزیشن لیڈرز ہیں. 5 بندے پورے ہو گئے اور انہی کا یہ دے ہیڈ ٹو ریکمینڈ ٹو خان صاحب. پھر خان صاحب اپروو کرتے ہیں. پہلے یہ طریقہ کار تھا 10-12 بندوں کے نام جاتے تھے، خان 6 کے نام بیچ میں سے ٹک کر دیتا تھا. ابھی بھی ان لوگوں نے خان کو نام بھیجنے تھے فوکل پرسن کے تھرو اور وہ خان نے آگے سے نام ٹک کر کے کہنے تھے بھی اگلی دفعہ ان کو بھجوا دو. بٹ سم ہاؤ کچھ دوست جو تھے ان کو یہ قبول نہیں تھا، انہوں نے ڈسپلن کی، پھر وہ کی. اب ایکشن کیا ہوگا شیخ صاحب؟ ایکشن کے حوالے سے تو اب یہ سیکرٹری جنرل صاحب نے ابھی ڈیسیژن اس پہ نہیں لیا اور نہ چیئرمین گور صاحب نے. مگر یہ ہے کہ اندر سے عمران خان صاحب نے جو، کیونکہ یہ اعلامیہ کا حصہ، اس قسم کی چٹ چاٹ نہیں ہوتی ہے، صرف ہدایات جو ہوتی ہیں وہ ہم شیئر کرتے ہیں اعلامیہ میں. اس میں خان صاحب نے کوئی اس حوالے سے خود بھی کوئی ڈائریکشن دی ہے جو چیئرمین اور سیکرٹری جنرل کو پہنچ گئی ہے، اس کا وہ آپ سے شیئر کریں گے. سر وہ کچھ خبریں ہم تک بھی پہنچی ہیں اور اطلاعات یہ ہیں کہ خان صاحب نے کہا کہ پارٹی میں یہ کوئی ڈسپلنری ایکشن جو ہے وہ نہیں لیے جاتے، یہ اس چیز سے نکل جائیں. نہیں، خان صاحب نے یہ نہیں کہا ڈسپلنری ایکشن. خان صاحب نے یہ کہا کہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی سے پرہیز کریں، اور بالکل ٹھیک کہا ہے اور یہ بالکل ہونا چاہیے. اور انہوں نے سختی سے منع کیا ہے کہ کسی بھی قسم کے اختلاف کی صورت میں میڈیا پہ باتیں آپ کی نہیں آنی چاہیے، پارٹی کی، بالخصوص عہدیداروں کی. اور آپ کے چھوٹے موٹے پیٹی ایشوز ہیں وہ تو اسی گھر بیٹھ کے مکایا کرو، اپنا تماشا نہ بڑھاؤ. بشز خان صاحب نے ٹھیک کہا، بالکل ٹھیک کہا. اور سر یہ بھی اطلاعات شیخ صاحب آئی تھی کہ علیمہ خان صاحبہ کی بھی جو گزشتہ ہفتے کا بھی دھرنا تھا، اس کے متعلق بھی عمران خان صاحب کو کوئی بریفنگ نہیں دی گئی، کوئی کچھ بتایا ہی نہیں گیا ان کو. یہ تو دیکھیں 5-6 آدمی اندر گئے تھے، جس میں خان صاحب کے جو چیئرمین ہیں گور صاحب وہ بھی اندر گئے تھے. ہوپ فلی کیونکہ یہ چیزیں اعلامیوں کا حصہ نہیں ہوتی ہیں، مجھے امید ہے کہ انہوں نے یہ ساری بات خان صاحب کو بتائی ہوگی، جس کی وجہ سے خان صاحب نے یہ بھی بات کی کہ جو اگر آپ کو ملاقاتیں نہیں کرنے دے رہے تو اس کا قانونی راستہ یہ ہے. خان صاحب نے کہا جیسے مجھے کنوے کیا گیا، ایک تو رولا ہے کہ تسی کوئی گل کر دو کہ بندے جو سمجھتے ہیں کہ ان کو الہام ہوتے ہیں اور کسی اور کو الہام نہیں ہوتے، یا کسی کو انفارمیشن نہیں آتی، وہ آپ کی چیزوں کو غلط رکھ دیتے ہیں. دیکھیں ہمیں جنہیں ایکسیس نہیں ہے عمران خان صاحب تک، ہمیں جو چیز دی جاتی ہے وہ امانت ہے خان صاحب کی، اور اس میں ایک بھی لفظ آگے پیچھے کرنا جو ہے ہم اس پہ لعنت بھیجتے ہیں. تو ہم نے وہ میسج خان صاحب کا بطور امان بیک اپ اسی طریقے سے دینا ہوتا ہے. اور اسی لیے آپ کو پتا ہوگا جب خان صاحب نے پچھلی دفعہ فیصلہ کیا کہ صرف انفارمیشن سیکرٹری میری بات کرے گا، وہ کیوں کیا یاد رکھیے گا، صرف اس لیے کہ باہر نکل کے 6 آدمی جو 6 ایک ہی میسج کو اپنی پرسپشن کے تھرو علیحدہ طریقے سے دیتے ہیں. یہ ختم ہونی چاہیے کنفیوژن، کیونکہ اس کی وجہ سے. اور شیخ صاحب یہ بھی ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ پیغام بھی ترجمان کے تھرو ہی آئے گا، یہ نہیں ہوگا کہ چیئرمین صاحب کہہ رہے ہو یا فیصل چودھری صاحب آ کے بتا رہے ہو. نہیں، بالکل یہ ایسے ہی ہوا تھا، اور یہ خان کا فیصلہ ہے، یہ میرا فیصلہ کوئی نہیں ہے. یہ تو جنہیں پیغام دینا ہے تو انہیں پتا ہے. کل سوشل میڈیا دیکھی، کوئی مطلب ہے کہ جو بےہودگی کا طوفان اٹھا کل، حالانکہ یہ خان صاحب کا فیصلہ ہے. اور میں خان صاحب کے ان فیصلے کی طرف باری باری آتی ہوں. شیخ صاحب ریل کوئک، لیکن یہ ضرور بتائیے گا، کل علیمہ خان صاحبہ اور ان کی بہنیں، دیگر عمران خان صاحب کی 2 اور بہنیں، وہ فٹ پاتھ پہ بیٹھی ہوئی نظر آئیں. یہ بڑا کورام مچا، تنقید ہو رہی تھی پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ پہ کہ کدھر تھے آپ کے لیڈرز، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے بھی نہیں پہنچے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کو کہا گیا تھا کہ آپ نے پہنچنا ہے، صبح تاریخ ہے 9 مئی کے لوگوں کی،
वो जो सुप्रीम कोर्ट में तारीखें थी, याद रखिएगा। एजाज चौधरी साहब और बाकी 5 लोगों की तरफ से भी आया था कि हम लोगों की वो तारीखें हैं और कोई लोग वहाँ नहीं पहुँचते हैं, तो बाकायदा तौर पे पार्लिमानी ग्रुप के अंदर इनको कहा गया था कि जो लोग इस्लामाबाद में मौजूद हैं MNAs, आपने वो सुप्रीम कोर्ट पहुँचना है, आपने वहाँ पे जाना है, वहाँ सॉलिडारिटी पेश करनी। इजलास हो गया था, खत्म। और हालांकि वहां पर वकील को पहुंचना था जो कि नहीं पहुंच सके। तो नहीं, हाँ, इजलास हो गया था, खत्म। इजलास लोग चले गए वापस। आप याद रखिएगा, इजलास लोग समझ रहे हैं इजलास चल रहा है, इजलास खत्म हो गया था, ठीक है जी। लोग अपने अपने हलकों में चले गए थे, कुछ लोग वापस रह गए थे, और अलीमा बाजी की तरफ से इस किस्म की कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं थी, क्योंकि लास्ट टाइम जब हमारे MNAs वहां जाके खड़े हुए थे तो अलीमा बाजी ने 4 बजे कहा कि भाई हमने आप लोगों को नहीं बुलाया, आप लोग जो है वो अभी आप मत आए। रोका उनको 4 बजे तक, बाद में हमारा उनसे कनेक्शन कोई नहीं रहा, मगर फिर भी लोग वहां पे चले गए। तो अलीमा बाजी हमेशा मना करती हैं कि आप ऐसे न करें। और जबकि सलमान अकरम राजा साहब ने गुज़िश्ता हफ्ते ही मेरे प्रोग्राम में कहा था शेख साहब के अलीमा खान साहिबा को तो कहा गया पार्टी के अंदर लोगों की जानिब से कि ये धरना वाइंड अप करें, तो उन्होंने कहा इस पर भी एक्शन होना चाहिए। देखें, वो सेक्रेटरी जनरल है, वो लेना एक्शन। मैंने तो एक्शन नहीं लेना, मेरा काम तो ये नहीं है। जिसका जो इख्तियार है, पार्टी में जो जिम्मेदार है, उसको वही करना चाहिए। तो अगर वो समझते हैं कि ऐसे हुआ तो लेना चाहिए एक्शन, बिल्कुल हम इस बात के हक में हैं। मैं ये समझता हूँ कि अगर कहा जाता है MNAs को कि आज बाजी ने वहां पे बैठना है, खुदा न खास्ता कि मुलाकात नहीं होती, तो आप सब पहुंचे तो सारे पहुंचते जैसे उस दिन पहुंचे थे। बिल्कुल। उस दिन तो वर्कर ना होने के बराबर थे, MNAs थे वहां पे, MPs थे वहां पे। कई MNAs MPs के आप शक्लों से आशना नहीं है, शायद आप लोगों ने उनको भी वर्कर ही समझा साहब। वो वर्कर तो है ही हैं खान साहब के, मगर उनके ये एडिशनल नुमाइंदगी की जिम्मेदारियां भी हैं एज एन MNA एज MP। वो वहां पे मौजूद थे, भारी तादाद में मौजूद थे। अगर तीनों बहनों के साथ कोई गया मेल वर्कर, तो वो एक MNA ही था ना जी, साहबजादा, ठीक। और तो कोई नहीं था। तो राइट। कहने का ये मकसद है कि अगर कहा जाता तो ये जरूर पहुंचते। ये कैसे हो सकता है? पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला किया था, भाई इमरान खान साहब की बहनें वहां बैठी हो अकेली, तो बट इसका एक तरीकेकार है, या तो उसी उन्होंने इन्फॉर्म तो करो ना भाई। राइट शेख साहब जी बिल्कुल इस ठीक तरह है। नहीं होता। एक तरफ आप उन्हें कहते हैं सुप्रीम कोर्ट के आगे पहरा दे, दूसरी तरफ आपको वहां करने लग जाते हैं। ऐसी बात नहीं है, खान की बहनों को कोई अकेला नहीं छोड़ता है, मगर अलीमा बाजी खुद, आप खुद उनसे पूछ लेंगे इस दिन टीवी पे। सो अलीमा तो खान उनको साहिबा बुलाएं। की हिदायत थी, बट आप उनसे नहीं, मैं ये नहीं कहता इस इंस्टेंस में थी, मैं कहता हूँ यूजली वो रोकती हैं, मगर आप उनसे पूछ लें कि जी क्या आपने इनको इतला करवाई थी, को बुलवाया था, वो जरूर आ जाते। इसमें कौन सी बात है? जो 1-2 दिन पहले आए हैं दोबारा आ जाते, ये कोई बात है? सर लेकिन इत्तला के बगैर भी आ जाना चाहिए। अंडरस्टूड सी बात है कि अगर फैमिली तो वहां पर मौजूद होगी होगी मुलाकात के लिए। पर शेख साहब अब आगे बढ़ते हैं मुज़ाकरात के हवाले से जरा। बगैर ऐसे अजी नहीं ठहर जाए जी, आप। ऐसे मैं देखें, मेरी बात सुने, हर MNAs के ऊपर अपने केसेस हैं, वो रोज खुद अदालतों में पेश होते हैं। वो ना पेश हो तो उनकी अपनी जमानतें कैंसिल हो जाते हैं, यानी इवेंचुअली क्या होगा कि वो जेल में चले जाएंगे। अगर कुछ जो लोग ये चाहते हैं कि सारी क़यादत भी हमारे, जिस तरह हमारे सीनियर्स अंदर है, वो सारे अंदर चले जाएं, तो अंदर चले जाएंगे, तो फिर क्या होगा? व्हाट देन? फिर क्या होगा मुझे बताएं। उससे आगे का पता है किसी को क्या होगा? 2 ट्वीट्स, एक तस्वीर, अंदर चला गया, उसने कुर्बानी दे दी, गिरफ्तार हो गया। उसके बाद तहरीक चला लेंगे वो जो यूनानिमसली फेसलेस ट्वीट्स करते हैं, जो अपने नाम भी बताना पसंद नहीं करते, अपनी तस्वीरें लगाना नहीं पसंद करते। सर अब तो और इस किस्म के मशवरे दिए जा रहे हैं कि चूंकि अब मौजूदा क़यादत से मामलात निपटाए नहीं जा सक रहे हैं, तो पुरानी क़यादत को ही वापस लेकर आ जाया नहीं, जाए। मैं ऐसी बात नहीं कर रहा। डोंट काइंडली पुट योर वर्ड्स इन माय नहीं माउथ। शेर अफजल मरवत साहब अब दीगर जो है वो सजेस्ट कर रहे हैं अब इस किस्म की बातें, क्योंकि वो देख रहे हैं कि इनएक्शन पे बोलने का मौका मिलेगा। इमरान खान साहब की पार्टी है, जिन लोगों को इमरान खान साहब ने पार्टी से निकाल दिया है, अब मैं उनके मशवरों पे कैसे अमल कर सकता हूँ? आप बादशाह वाली बात कर रही हैं। नहीं, मैं तनकीद का बता रही हूँ आपको, मैं ये नहीं कह रही कि आप इस पे अमल करें, बट शेख साहब मुज़ाकरात के हवाले से जरा आप वाज़ेह कर दें। इमरान खान साहब की कल जो गुफ्तगू जो सामने आई उससे मुतालिक कहा जा रहा है कि जी स्वाति साहब और अली अमीन गंडापुर साहब की उन मुज़ाकरात के हवाले से जो खान साहब से कहा गया, तो उन्होंने कहा कर लो, फायदा तो उसका कुछ होना नहीं है। सो मुज़ाकरात हो रहे हैं, अली अमीन गंडापुर साहब मुज़ाकरात कर रहे हैं। खान साहब ने अब देखें, कल बड़ा क्लियर मैसेज दिया खान साहब ने। खान साहब ने कहा मैंने अपनी जात के हवाले से मुज़ाकरात करने के लिए किसी को ऑथराइज नहीं किया। एंड ऑफ द स्टोरी। मेरे लिए खान के अल्फाज बहुत हैं, मुझे किसी और बहस में नहीं जाना। खान ने कहा मुज़ाकरात के दरवाजे मैंने बंद नहीं किए, मगर मुज़ाकरात कौम के लिए, कानून के लिए, आइन के लिए, जमहूरियत के लिए, ह्यूमन राइट्स के लिए तो हो सकते हैं। अपनी जात के हवाले से कैटेगरिकली उन्होंने कल कहा, और जो हमने लिखा उसमें देखें, एक एक लफ्ज जो कल एलामिये में था वो मेरे पास बतौर तहरीर अमानतन आया, और जैसे आया मैंने वैसे ही प्रोड्यूस। राइट, बट शेख साहब जहां पर आप कहते हैं अपनी जात के लिए किसी को ऑथराइज नहीं किया, अली अमीन गंडापुर साहब भी क्लेम करते हैं कि वो बड़ी एफर्ट्स कर रहे हैं। क्या वो अभी मुज़ाकरात कर रहे हैं कि नहीं?
جی اس وقت ایز فار ایز آئی ایم کنسرن جو انفارمیشن میرے پاس موجود ہے کسی قسم کے باقاعدہ طور پہ جو مذاکرات ہیں وہ جاری نہیں ہے بیک ڈور یا اوپنلی آپ کے سامنے. کسی قسم کی کوئی مذاکرات جاری نہیں ہے. کچھ خبر یہ بھی سامنے آئی تھی جب بیرسٹر سیف صاحب نے بھی ملاقات کی تھی عمران خان صاحب سے تو ان کو یہ کنوے کیا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں اگر تو وہ چاہتے ہیں کہ کوئی اس میں پیش رفت نظر آئے تو حکومت علینا ہم نے اس کا ریبٹل دے دیا تھا اسی دن دے دیا تھا کچھ چینلز نے جس میں جیو ایئر وائی ٹائپ چینل ہے شاید جیو تھا. پوچھنے کا مقصد یہ ہے سر کہ حکومت کے ساتھ کوئی گنجائش ہے مذاکرات کی کہ نہیں؟ میں نے آپ کو بتا دیا بالکل مذاکرات کی گنجائش ہے. وہ جن پیرامیٹرز میں ہے وہ خان صاحب نے کل بتا دیے ہیں ہم نے لکھے ہیں اس کے اندر. رائٹ شیخ صاحب اب مائنز اینڈ منرل بل پہ بھی ذرا بتا دیجئے خان صاحب کی کلیئرٹی ہے. خان نے ایک تو کہا ہے کہ اس کے اوپر پارٹی کے لوگ آپس میں مزید اختلافاتی بیانات مت دیں. کلیئرٹی ہے. لوگوں کو میری بات پسند نہیں آئی کوئی فرق نہیں پڑتا. مجھے میرے قائد کا جو پیغام تحریری طور پہ آیا ہے امانت میں نے وہ چھاپ دیا ہے. بعد میں بھی کروں گا. جیسے خان کا کوئی پیغام آئے گا اس میں ایک لفظ بھی تبدیل کرنا ہم پہ حرام ہے اور لعنت ہے ایسے لوگوں پہ جو خان کے میسج کو چینج کریں گے. جو میسج تحریری طور پہ میرے پاس آیا میں نے دے دیا. اس میں مائن اینڈ منرلز کے حوالے سے خان نے کہا اور پھر میں نے باقی سے بھی کنفرم کیا جو وہاں پہ موجود تھے کہ اس میں مزید اختلافاتی بیان نہ دے پارٹی آپس میں. یہ بل پہلے علی امین مجھے بریف کرے گا اس کے بعد میں پوری پولیٹیکل لیڈرشپ کو اس میں انہوں نے ڈیفائن کیا کہ اس میں کابینہ کے پی کی اس میں باقی لیڈرشپ میں سب کو بلاؤں گا میں سب سے ڈسکشن کروں گا. اس کے بعد وہ جو اپروول ہوگی اگر میں نے مناسب سمجھا کہ یہ مناسب ہے اپروو کرنے کے لیے تو وہ پاس ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. تو ٹیکنیکلی اٹ از ناٹ ہیپننگ. لیکن ویسل واؤڈا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بل پاس ہوگا اور اس پر کام نہیں رکے گا کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. صاحب نے میری گل سنو نا. فیصل واڈا صاحب کے پی دی حکومت کا ترجمان کدوں دا ہو گیا بھائی. فیصل واڈا صاحب سر لیکن اطلاعات تو ان کی بڑی اسٹرانگ ہوتی ہیں پریڈکشنز بڑی اسٹرانگ ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہے جہاں سے وہ بات کر رہے ہوتے ہیں. نہیں جی مجھے کوئی نہیں پتا جی. مجھے تو پتا یہ لگا کہ 2-4 چیزوں میں ان کی بلے بلے ہو جاتی ہے جب وہ دیتے ہیں. اس کے بعد جب وہ پوری نہیں ہوتی تو آپ میڈیا والے وہ نہیں چلاتے کہ نہیں ایسی پٹ ہویا کوئی نہیں جی. سو آپ کے خیال میں یہ بل روکا بھی جا سکتا ہے آپ لوگ کی طرف سے؟ دیکھیں جی ہم نے تو پولیٹیکل کمیٹی نے فیصلہ کر کے کے پی گورنمنٹ کو بتا دیا تھا کہ خان کی اٹ از سبجیکٹ ٹو دی مشاورت اعتماد اینڈ اجازت آف خان صاحب. مگر کل خان صاحب نے بالکل ہی کلیئر کر دیا. وہ تو پولیٹیکل کمیٹی آلریڈی کے پی گورنمنٹ کو کنوی کر چکی تھی. رائٹ شیخ صاحب اس پہ بھی ضرور آپ کا کامنٹ میں چاہوں گی. جنید اکبر صاحب نے جس طرح سے کہا ہے کہ وہ کے پی کو کے راستے جو ہے وہ روکنے کا بھی اعلان کر سکتے ہیں اور اسی مہینے میں کر سکتے ہیں. کیا یہ پارٹی پالیسی اس کو سمجھا جائے یا ان کا ایک انفرادی یہ فیصلہ ہوگا؟ دیکھیں سینٹر کی طرف سے ایسی کوئی پالیسی دی نہیں گئی مگر ہی از دی کے پی پریزیڈنٹ آف دی پارٹی اور وہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے اپنے تئیں. اگر وہ کے پی کے حوالے سے کوئی فیصلہ لینا چاہتے ہیں تو بالکل آزاد ہیں وہ کر سکتے ہیں. یہ انہیں کسی قسم کی رکاوٹ نہیں. لیکن پارٹی سپورٹ کرے گی کہ نہیں؟ Obviously he is the party. وہ کے پی پریزیڈنٹ ہے بھائی. He is the party. آپ نے کہا سینٹر کی طرف سے نہیں ہے یہ فیصلہ لیکن نہیں سینٹر سے انہوں نے ڈسکس نہیں کیا نا مگر اگر وہ کوئی ایسا ایکشن لیتے ہیں تو لے سکتے ہیں. ان کو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. انڈیپینڈنٹ. رائٹ تھینک یو سو مچ شیخ صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سیکرٹری اطلاعات پاکستان شیخ وقاص اکرم صاحب گفتگو کر رہے تھے جنہوں نے کیٹیگوریکلی تمام جو اس وقت اسپیکولیشنز ہیں عمران خان صاحب سے ملاقات اور اس میں کی گئی گفتگو کس سے متعلق وہ انہوں نے سامنے رکھی اور مائنز اینڈ منرلز بل کے حوالے سے انہوں نے کہا مشاورت کے بعد ہی جس میں قیادت بھی شامل ہے علی امین گنڈاپور بھی شامل ہیں ان سے ایک تفصیلی مشاورت کے بعد عمران خان صاحب فیصلہ کریں گے. اور جنید اکبر صاحب سے متعلق بھی آپ نے ان کی گفتگو سنی اور جو جہاں پر بات آتی ہے عمران خان صاحب کی فیملی کی سپورٹ میں کوئی کل نظر کیوں نہیں آیا اس سے متعلق بھی انہوں نے کہا کہ علیمہ خان صاحبہ ایٹ ٹائمز خود ہدایت کرتی ہیں کہ وہ جو ہے قیادت یا پارٹی میں سے لوگ جو ہے وہ نہ آئیں. سو بہرحال کس طرح سے معاملات اور پاکستان تحریک انصاف کے جو چیلنجز ہیں اور جو ایس او پی فالو ہونا تھا وہ بھی تمام باتیں سب کے سامنے ہیں. اور اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.